तीन तेरे बेटे, चौथा तू, पालकी में आओ, उठा के ले जाओ, चला जाता हूँ। तो बादशाह जो भी कह बैठा था कि आप आए, तो तैयार हो गया। तो एक शहर के कोने में हजरत का घर था, दूसरे में बादशाह का। अब सारे लोगों ने देखा कि बादशाह एक आलिम को कंधों पे सवार किए हुए। हजरत चले गए और जब वापसी हुई ना घर से तो अकेले ही आ गए। तो बादशाह कहने लगा बादशाह आदमी हो ना, आती दफा कहा था कंधों पे सवार होके जाना, और जा रहे हो तो ये फकीरी है कि अकेले ही चल दिए। कुछ अरसे के बाद शेख दोबारा मिले और फरमाने लगे बादशाह मुझे माफ करना, मेरे अंदर किसी कोने में भी कोई तकब्बुर नहीं था और मैं नहीं पसंद करता था कि मैं तेरे और तेरे बच्चों के कंधों पे सवार होके जाऊं, लेकिन सिर्फ तू मुझे बाजार से ले गया है ना उठा के। सैकड़ों लोगों ने अपने बच्चे मदारिस में दाखिल करा दिए। सुभान अल्लाह। अगर आलिम की ये शान है कि वो इस तरह नवाजा जाता है, तो फिर हमें भी अपने बच्चों को दीन पढ़ाना है। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू व्लॉग। उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से हो गए, ठीक ठाक हो गए। तो भाई साहब माशाल्लाह से आपका भाई अभी आज तीसरा दिन है और मुस्तकिल मिजाजी के साथ जो आज भी जो है वो आपको ये व्लॉग देखने को मिलेगा। आज जो है बहुत ही ऐसा व्लॉग होने वाला है कि इंशाल्लाह जब आप देखेंगे तो आपको मज़ा आएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही प्यारी शख्सियत इंशाल्लाह जलवा फरमा होने वाली है। जैसा कि हज़रत अल्लामा मौलाना पीर अजमल रज़ा कादरी साहब जो कि कराची तशरीफ़ लाए हुए अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज आपके भाई के पास अल्हम्दुलिल्लाह 3 इवेंट्स है, ठीक है, जिसमें से 2 जो है फोटोग्राफर जो हमारे हैं वो मेमन मस्जिद में पहुंच चुके हैं माशाल्लाह से। शायद हज़रत भी वहाँ पर तशरीफ़ ला चुके हैं और हम जो जा रहे प्राइवेट प्रोग्राम में जिसमें हज़रत पीर अजमल रज़ा कादरी साहब तशरीफ़ लाएंगे। इंशाल्लाह वहाँ पे हम अपना इवेंट कवर करेंगे। और एक जो है अलहाज मोहम्मद ओवैस रज़ा कादरी साहब हमारा जो तीसरा जो इवेंट है वहाँ पे तशरीफ़ लाएंगे इंशाल्लाह। वहाँ पर भी हमारे जो है वो टीम के जो मेंबर्स हैं वो पहुँच चुके हैं। वो जब तक मैं वहाँ पहुँचूँगा तो वो अपनी कारकर्दगी अपना काम वो करते रहेंगे। तो चलते हैं, ब्लॉग का स्टार्ट यहीं से घर से ले लिया है। अब महफिल में जाके इंशाल्लाह मैं आपको नेक हस्तियों की ज़ियारत भी करवाऊँगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, इस ब्लॉग को पूरा देखें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मैं अपनी महफिल की लोकेशन पे पहुंच चुका हूं और यहाँ पे VIP सेटअप हुआ हुआ है। सेटिंग जो है सारी यहाँ पे ओके है और हमारे माशाल्लाह आसिफ भाई भी यहाँ मौजूद है, जो कि माशाल्लाह कुछ दिनों पहले ही मदीना पाक के जो वो हाज़िरी शर्फ हासिल करके पाकिस्तान पहुँचे और आज माशाल्लाह महफिल में। अस्सलाम वालेकुम आसिफ भाई, कैसे हैं? ठीक है, आपको बहुत बहुत मुबारक माशाल्लाह मदीना शरीफ की हाज़िरी। कब आए माशाल्लाह? कल है। अरे माशाल्लाह, दुआ की हमारे लिए। सबकी अब क्या सीन है माशाल्लाह, अब क्या सीन है महफिल पाक का? कब स्टार्ट होना है? 9-10 बजे स्टार्ट होगी। वो हाफिज बिलाल साहब आएंगे, इसके बाद पीर अजमल साहब। सुभान अल्लाह, ये वही इवेंट है जो इन्होंने पिछले महीने भी इनकाद किया था हज़रत? नहीं, वो इवेंट तो हो गया, लेकिन अभी इनकी जो हमारे अदिल साहब हैं उनकी बेटे की आमीन का प्रोग्राम है। सुभान अल्लाह। तो इंशाल्लाह पीर साहब तशरीफ़ लाएंगे कंफर्म है। दूसरी जगह स्टार्ट है माशाल्लाह मेमन नगर में। हाँ, वहाँ स्टार्ट है। तो भाई अल्हम्दुलिल्लाह मेमन नगर में भी हमारे आसिफ भाई का साउंड लगा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ने भी बरकत दे। और यहाँ पर भी जो बड़ा VIP सेटअप है माशाल्लाह, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, स्टेज वगैरह साउंड वगैरह और सारी सेटिंग यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह ओके। प्राइवेट प्रोग्राम है इंशाल्लाह, मैं आपको मज़ीद इसी ब्लॉग में दिखाता रहूँगा। وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان हर जगह हर घड़ी हर जगह हर घड़ी हर कदम أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ بنی اسرائیل کی کچھ آیات تلاوت کر رہا ہوں اور اس کا ترجمہ بھی ساتھ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. آمنت بالله صدق اللہ العظیم بیوالوں کی شفاعت کائن ساما بنا جب پڑے آیات رحمت تو جھڑ اس کے گناہ جب ہو آیات عذاب مانگے یہ دوزخ سے پناہ سخن بول دے سورہ طٰہٰ کے صدقے اس کی گرہ کھول دے. مستقل ان کی چوکھٹ عطا ہو میرے معبود یہ التجا ہے کیونکہ کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں باب جبریل میرا پتہ ہے. ماشاءاللہ علامہ پیر اجمل قادری صاحب تشریف لاتے ہوئے ماشاءاللہ. راستہ بنا تھوڑا سیدھے اندر کر کے راستہ ذرا کھول دیے گا آپ کے لیے. یہاں پہ گرو گے بیٹا اسٹیپ نہیں ملے گی. اس زمانے میں جب جاہلیت کا دور تھا بہت سارے مسائل تھے. سب سے بڑا مسئلہ عقائد کے بگاڑ کا کفر ہے، شرک ہے، اوہام پرستی ہے. پھر اس کے ساتھ عورتوں پر ظلم، غریبوں کا استحصال، غلاموں کے ساتھ سخت ترین رویہ. یہ سارے مسائل اس زمانے میں عام تھے اور تکلیف کا باعث تھے. اور پھر صدیاں بیت گئیں. جناب عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر تشریف لے گئے اور صدیاں بیت گئیں، کوئی وحی نہیں آئی، آسمان کا زمین سے کوئی رابطہ نہیں ہوا. زمانوں کے بعد، عرصہ دراز کے بعد جو پہلی وحی غار حرا میں نازل ہوتی ہے اس کو ذرا دیکھیے گا. میں نے کہا کہ ڈھیر سارے مسائل تھے اس دور کے. کفر ہے، شرک ہے، بہت ساری عجیب و غریب قسم کی ان کے نظریات میں چیزیں شامل ہو گئی ہیں. عورتوں پر بے شمار قسم کے جبر کی داستانیں
غلاموں کے ساتھ ان کے رویے اور مزاجوں میں سختی، لیکن جو پہلی وحی نازل ہوتی ہے نا، وہ نہ تو بظاہر توحید کی بات کرتی ہے، نہ ظاہری طور پر اس میں عورتوں کے حقوق کی بات ہے، نہ غلاموں کے حقوق کی بات ہے۔ اگرچہ یہ سارے موضوع بڑے ضروری تھے، عقیدہ توحید سے بڑا، عقیدہ رسالت سے بڑا کیا موضوع ہوگا؟ یہ سارے موضوع تشنا تھے، اور سارے موضوعات ہی کہہ رہے تھے کہ حقیقتیں آشکار کر دے، صداقتیں بے حجاب کر دے، ہر ایک ذرہ یہ کہہ رہا ہے اور مجھے آفتاب کر دے۔ مانگا نا حضرت نے کہا 3 تیرے بیٹے، چوتھا تم، پالکی میں آؤ، اٹھا کے لے جاؤ، چلا جاتا ہوں۔ تو بادشاہ چونکہ کہہ بیٹھا تھا کہ آپ آئیں، تو تیار ہو گیا۔ تو ایک شہر کے کونے میں حضرت کا گھر تھا، دوسرے میں بادشاہ کا۔ اب سارے لوگوں نے دیکھا کہ بادشاہ ایک عالم کو کندھوں پہ سوار کیے ہوئے، حضرت چلے گئے، اور جب واپسی ہوئی نا گھر سے تو اکیلے ہی آ گئے۔ تو بادشاہ کہنے لگا بادشاہ آدمی ہو نا، آتی دفعہ کہا تھا کندھوں پہ سوار ہو کے جانا، اور جا رہے ہو تو یہ فقیری ہے کہ اکیلے ہی چل دیے۔ کچھ عرصے کے بعد شیخ دوبارہ ملے اور فرمانے لگے بادشاہ مجھے معاف کرنا، میرے اندر کسی کونے میں بھی کوئی تکبر نہیں تھا، اور میں نہیں پسند کرتا تھا کہ میں تیرے اور تیرے بچوں کے کندھوں پہ سوار ہو کے جاؤں، لیکن صرف تو مجھے بازار سے لے گیا ہے نا اٹھا کے، سینکڑوں لوگوں نے اپنے بچے مدارس میں داخل کرا دیے۔ سبحان اللہ۔ اگر عالم کی یہ شان ہے کہ وہ اس طرح نوازا جاتا ہے، تو پھر ہمیں بھی اپنے بچوں کو دین پڑھانا ہے۔ تو تیرے اس ایک عمل کی وجہ سے کتنے لوگوں کا رجوع ہوا ہے کتاب و سنت کی طرف، میں چاہتا نہیں تھا، لیکن یہ کہ اس وجہ سے، اس حکمت کی بنیاد پر میں نے تجھ سے یہ مطالبہ کیا۔ تو بادشاہ حضرت کو دعائیں دینے لگا۔ تو تھوڑا سا نا اس اعزاز کو بھی سمجھنا چاہیے گا۔ اچھا ہمارے لوگ نا پوچھتے ہی رہتے ہیں کہ بچہ آپ حافظ، آپ ناراض نہیں ہوں گے؟ چلے خوب کرے ہم سے تھوڑا سا گلہ بھی کر لے، بیٹا آپ نے ماشاءاللہ حفظ کر لیا تو آگے کیا کرنا ہے؟ تو درس نظامی کر لیا تو آگے کیا کرنا ہے؟ وہ میرے بھائی جن سب نے MSc کی ہوئی ہے وہ آگے کیا کر رہے ہیں؟ آپ یہ ضرور پوچھئے کہ آگے آپ نے شعبہ کیا اختیار کرنا ہے، لیکن اس لہجے میں بات کرنا کہ شاید اس کے لیے آنے والے وقت میں بڑی مشکلات ہیں اور یہ کسی جگہ فٹ نہیں ہو سکے گا، تو بھئی ایسا نہیں ہے، اللہ توفیق دیتا ہے۔ حفظ کرنے والے کا تو ویسے سینہ کشادہ ہو جاتا ہے، پھر وہ جس شعبے میں بھی جاتا ہے اللہ فضل ہی فرماتا ہے۔ لیکن اس انداز میں پوچھنا کہ وہ محسوس کرے کہ شاید میرے لیے آگے کوئی رستے بند ہے، اس سے تھوڑی سی حوصلہ شکنی ہوتی ہے۔ اس انداز میں ضرور پوچھیں کہ آپ آگے کون سا شعبہ اختیار کرنے جا رہے ہیں، اور اگر یہ آپ پوچھیں کہ بیٹا حفظ کر لیا ہے، بڑی اچھی بات ہے، درس نظامی بھی کرنا، تو پھر تو کیا ہی بات ہے، پھر تو آپ نے بڑا عمدہ اور بہترین مشورہ دیا۔ تو میری دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچے کو اور برکات عطا فرمائے۔ إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون۔ حضور سیدنا غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ، خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ، بابا فرید گنج شکر داتا علی اجمیری، عبداللہ شغازی، عالم شبابہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ، تمام کنوں کو احساس کرتے قبول فرما۔ جمیع مومنین مومنات، مسلمین مسلمات، اور بالخصوص بانیان محفل کے جتنے بھی مرحومین، ليلة اسرى به